गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। तो अभी हम लोग आए ईद की नमाज़ पढ़ने। तो अभी हमारे साथ अर्श, हसन, फरहान, आयाम और उधर मामू लोग बैठे हैं। और अभी आप लोग अभी से देख सकते हैं। अपन इधर नानी और अपन सबसे लास्ट में निकला जी है, सबसे लास्ट में निकला जी है। अभी हाँ नमाज अभी पहले खुतबा, ये नमाज के बाद खुतबा हुई। खुतबा कितनी देर तक? 5-10 मिनट में। अभी तो नमाज के टाइम में मिलते हैं। आपके लिए एक बेहतर और माकूल इंतजाम किया जाएगा। इमाम साहब आ चुके देखिए हैं। भाई, यहाँ ईद उल फित्र के अलावा कोई दूसरी नमाज पढ़ने का एहतमाम न करें। ईदगाह में नवाफिल पढ़ना मना है ईद उल फित्र की नमाज से क़ब्ल। इसलिए नवाफिल वगैरह जिनको पढ़ना है वो या तो मस्जिद में पढ़ें या अपने घर से पढ़ के आएँ। ईदगाह में सिर्फ ईद उल फित्र की नमाज पढ़ें, नवाफिल न पढ़ें। ना जो हजरात बाहर खड़े हुए हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि चूँकि वक्त के दामन में ज़्यादा गुंजाइश बाकी नहीं है, सिर्फ 10 मिनट बाकी है, इसलिए अंदर आ जाए। बाहर की सफाई में काफ़ी वक्त लगेगा। जो हजरात बाहर खड़े हैं वो अंदर आ जाए। अंदर सफाई लगभग मुकम्मल हो चुकी है। अपनी अपनी सफाई यहाँ ईदगाह के अंदर सहन में तशरीफ लाकर दुरुस्त कर ले। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिस अल्लाह ने हम रोजेदारों की बेकलीक और परेशानी को देखते हुए वक्त पर बारिश रोक दी। वरना इम्कान तो ये था कि शायद बारिश शाम तक न रुके, लेकिन अल्लाह ने आप हजरात की दुआएं कबूल फरमाई और अल्लाह ने बारिश को रोक दिया। बारिश मौकूफ़ हो चुकी है और इंशाअल्लाह हमें यकीन है अल्लाह की ज़ात से कि अब शाम तक बारिश होगी भी नहीं। आप तमाम रोज़ेदारों की दुआओं को अल्लाह ने शरफ़ कबूलियत बख्शा और आज का दिन जो है ये दुआओं की कबूलियत का ख़ास दिन है। आज के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने इनामात, इकरामात, एजाज़ात के तमाम दहाने खोल देगा। बदरिए जिब्रील अमीन और दीगर फरिश्तों के ये ऐलान होगा और हो रहा है मुसलसल सुबह सादिक के बाद से लेकर अब तक के जो मजदूर जिन्होंने मजदूरी की है, यानी 1 महीना रोज़ा रखा है, तरावीह पढ़ी है, नवाफिल की कसरत की है, इस्तग़फ़ार की कसरत की है, अपने आप को तमाम गुनाहों से बचाया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात पर मुकम्मल तौर पर अमल किया है, अपने आप को तमाम मुनकरात से बचाते हुए, तो आज उन तमाम रोज़ेदारों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इनामात और इकरामात के दहाने खोल दिए हैं और ये फरिश्तों के ज़बानी ऐलान हो रहा है कि आज अल्लाह की बख्शिश और अता पूरे जोश में है। आज अल्लाह का दरियाए रहमत ठाठे मार रहा है। आज वो मजदूर जिन्होंने 1 महीने तक मुकम्मल तौर पर काम किया है, आज उनकी मजदूरी मिलने का वक्त है। ऐसे दिन सिर्फ 4 लोग हैं जिनकी बख्शिश नहीं होगी। इसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला हर एक की बख्शिश फरमा देगा। आज के दिन जो दुआएं मांगेंगे आप, बशर्ते कि जायज़ दुआएं हो, इंशाअल्लाह कबूल की जाएंगी। आज के दिन जिनके औलाद नहीं है वो औलाद मांगे, अल्लाह उनको औलाद देगा। जो गुर्बत में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं वो दौलत मांगे अल्लाह से, अल्लाह उनको दौलत देगा। गर्ज़े के मुल्क के हालात को भी मद्देनज़र रखते हुए आप दुआएं मांगे कि हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम हो, सुकून व चैन कायम हो और हर साहिब ईमान हमारा भाई सुकून व चैन की ज़िंदगी बसर करे, उसके साथ किसी तरह की कोई नाज़ेबा हरकत न हो।
अमन चैन की, अमन सुकून की दुआएं मांगे। आप अपने लिए मांगे, अपने भाइयों के लिए मांगे। ये रमज़ान मुबारक का महीना गमख्वारी का, रहमदिली का, सब्र व इस्तिकामत का महीना था। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दूसरे के साथ गमख्वारी का मुआमला फरमाने का हुक्म दिया था। आज वो लोग भी ईद उल फित्र के मुबारकबाद के मुस्तहिक है जिन्होंने रमज़ान के इंतज़ार में अपने अपने मामलात को मौकूफ़ कर रखा था, और जैसे ही रमज़ान आया अपनी अपनी चीज़ों के दाम दुगने कर दिए। ख़ास तौर से फलों की दुकान वाले लोग और वो लोग जो खजूरों का कारोबार करते हैं, ये लोग इंतजार में रहते हैं कि जैसे रमजान आए दुगने कर देंगे ताकि रोजेदारों को खूब अच्छी तरह से हम लूट सकें। वो लोग भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि जैसे ही रमजान का चांद निकलता तमाम साहिबे सरवत दुकानदार, तमाम फलों का काम करने वालों, खजूरों का काम करने वाले और दीगर अशिया जो लोग बेच रहे हैं, वो लोग रमज़ान का चांद निकलते ही ऐलान कर देते कि आज के बाद जो भी हमारे यहाँ से फल खरीदेगा उसको आधे दामों पर फल दिया जाएगा। इस्लामी ममालिक में ऐसा हो रहा है, और जहाँ इस्लामी ममालिक नहीं है वहाँ के मुसलमान भी जो साहिबे सरवत हैं, साहिबे इस्तिताअत हैं, वो लोग ऐसा करते हैं कि गरीब मुसलमानों के लिए, मजबूर मुसलमानों के लिए भाव में कमी कर देते हैं ताकि हर गरीब आदमी उसकी इफ्तारी के वक्त चंद फल उसके इफ्तारी में भी शामिल हो जाए। मगर अफसोस कि हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता है, बल्कि दुकानदार इस इंतजार में रहते हैं कि कब रमजान आए और कब हम भाव दोगुना कर दें। आप देख रहे हैं बखूबी, इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है। तो ये सब्र और इस्तिकामत का महीना, गमख्वारी का महीना, हम तमाम ईमान वालों को चाहिए कि इस महीने में खास तौर पर अपने भाइयों का ख्याल रखें, अपने भाइयों का एहतराम करें, उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए पूरी तरह से तवज्जो दें। अभी जरूरत या अतराफ की बात मैं नहीं कर रहा, यहाँ बहरहाल कुछ हद तक गनीमत है, लेकिन आप जरा थोड़ा सा और देहातों में निकले, फिर उनके हालात का आपको इल्म होगा कि कितनी कसम कुर्सी की जिंदगी वो लोग बसर कर रहे हैं, कितनी परेशानियों में उनका रमजान गुजरा है। बेरोजगारी का ये आलम है कि घरों में चूल्हा शहर और अफ्तार का इंतजाम नहीं हो पा रहा उन गरीबों के लिए। और हम हैं कि हम फलों के दाम दुगना किए दे रहे हैं, खजूरों के दाम दुगना किए दे रहे हैं, और परचून के दाम दुगना किए दे रहे हैं। आटा आसमान को छू रहा है, दालें आसमान को छू रही है। ये साहिबे इस्तिताअत मुसलमानों के लिए लाजमी है मेरे अजीजों कि जो पैसे वाले मुसलमान हैं, साहिबे इस्तिताअत मुसलमान हैं, उन पर सिर्फ ज़कात और फितरा ही फर्ज नहीं है, उन पर यह भी फर्ज है कि वो अपने गरीब मुसलमानों के लिए सहर और इफ्तार का इंतज़ाम मुहैया करें। उनके लिए यह भी फर्ज है कि कोई भी गरीब मुसलमान भूखा न सोने पाए। रोजे पर रोजा रखा है लोगों ने। अभी मेरे पास रमजान में एक साहब का फोन आया, कहने लगे मौलाना आज दूसरा रोजा हो गया है, हम लोगों के पास शहर का कोई इंतजाम नहीं है। इसी इलाके का आदमी था जिसने मेरे पास फोन किया, दिल खून के आंसू रोने लगा कि हाय अफसोस कि ये भुखमरी, ये कसम कुर्सी का आलम, और मुसलमान आपस में बिल्कुल दस्तो गिरेबा है, मस्त मगन है अपने मामलात में, जर्रा बराबर फिक्र नहीं है इन गरीबों की, इन परेशान हालों की। तो हर साहिबे सरवत मुसलमान पर यह लाजिम है, अगर वो ये हक अदा नहीं करता है तो यकीन जानिए अल्लाह के यहाँ उसकी गिरफ्त होगी। अल्लाह दौलत देकर आजमाता भी है, ये आजमाइश है। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वत तमरात वबश्शिरिस साबिरीन। ये आजमाइश है अल्लाह की तरफ से, ये इम्तिहान है हर साहिबे सरवत आदमी का, हर पैसे वाले मुसलमान का, कि उसे चाहिए अपने पैसे का एक हिस्सा गरीबों पर जरूर खर्च करे। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। ज़कात निकालने वाले लोग ज़कात निकालने में कोताहियां करते हैं, और निकालते भी हैं तो यूं ही है ऐसे वैसे खर्च कर देते हैं, गरीबों को मुस्तहिकीन तक वो पहुंचाने की कोशिश नहीं करते।
زکات مانگنے والا اگر آتا ہے تو وہ گردانی کرتے ہیں. اگر میں یہ کہہ دوں تو شاید بہت لوگوں کو ٹھیس پہنچ جائے گی کہ ہر صاحب ثروت آدمی جو صاحب استطاعت ہے جن پر زکات فرض ہے ان میں سے لگ بھگ سب تو نہیں لیکن 75% لوگ ایسے ہیں جو خود زکات کھاتے ہیں زکات دیتے نہیں ہیں. یاد رکھیے بہت سخت وعید ہے اللہ کی کہ وہ لوگ جو مال کو جمع کرتے ہیں والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. وہ لوگ جو مال کو جمع کرتے ہیں سید کر کے رکھتے ہیں اور اس کی زکات ادا نہیں کرتے, اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, غریب پروری میں خرچ نہیں کرتے, پریشان حالوں کی جو ہے داد رسی نہیں کرتے, ان کی حالت کا علم نہیں رکھتے ہیں, ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کا حکم ہے فبشرہم بعذاب الیم. آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. اور وہ دردناک عذاب کون سا ہوگا؟ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. قیامت کے دن یہی تمہارا مال, یہی سونا چاندی یہ سب جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا اور تپانے کے بعد تمہاری پیشانیاں داغی جائیں گی, تمہاری پہلو داغی جائیں گے اسی مال سے, اور داغنے والے فرشتے ساتھ میں یہ کہتے رہیں گے کہ یہ وہی مال ہے جو تم سائٹ کرتے تھے, جمع کرتے تھے. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے ایسے پیسے والوں کے لیے کہ جو پیسہ گن کر رکھتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, جنہیں غریبوں کی فکر نہیں ہے, جنہیں پریشانوں کی فکر نہیں ہے, جنہیں اپنے بھائیوں کا علم نہیں ہے کہ ہمارا بھائی کس حال میں زندگی بسر کر رہا ہے, خود تو داشتہ دے رہے ہیں ایشو عشرت کی زندگی بسر کر رہے ہیں, لیکن مخلص اور غریب مسلمانوں کی کوئی فکر نہیں. ایسے لوگوں کے لیے ان کا مال قیامت کے دن تباہی بنے گا, قیامت کے دن ان کے لیے وبال بنے گا, قیامت کے دن ان کے لیے عذاب بنے گا. تو بھائی دیکھو 8:31 ہو چکا ہے, 5 منٹ کا ٹائم بڑھا دیا گیا ہے. انشاءاللہ 8:35 میں جماعت کھڑی ہو جائے گی. جو لوگ وہاں دیکھیے باہر صفحے بنائے ہوئے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ اندر کافی جگہ پڑی ہوئی ہے, اس کو آ کر کے پر کر لیں. اگر صفوں کے درمیان اتصال نہیں رہے گا تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. مسئلہ سمجھ لیں اچھی طرح سے آپ حضرات. ویسے تو ہم مسلمانوں کو توفیق ہی نہیں ہے کہ ہم کچھ سیکھیں دینی مسائل کے بارے میں. یہاں تو نماز پڑھنے کے عید الفطر کی جو آتے ہیں 75% ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو عید الفطر کی نیت بھی معلوم نہیں ہوتی ہے اور طریقہ عید الفطر معلوم نہیں ہوتا. مرد عورت کے لیے دین کا سیکھنا پڑتا ہے. اس لیے آپ یاد رکھیں جو لوگ پہلے زمانے صفے بنا کر بیٹھ گئے ہیں, اگر صفوں کے درمیان اتصال نہیں رہے گا, یعنی یہاں سے وہاں تک مسلسل صفے آپس تو پھر آپ کی نماز ادا نہیں ہوگی, آپ کا واجب ادا نہیں ہوگا, آپ کو دوبارہ نماز پڑھنی پڑے گی. اس لیے صفوں کے درمیان اتصال نہایت ضروری ہے. پہلے سے وہاں آپ ڈیرے جمع کرنا بیٹھے, پہلے ابھی آپ کافی جگہ پڑی ہوئی ہے شہر میں خالی, اس کو آپ بھر لیں, اس کے بعد ہی باہر کھڑے ہوں. تو نماز کی ترکیب آپ حضرات ایک بار پھر سماعت کر لیں اور ذہنوں میں بسا لیں, یاد کر لیں. رمضان المبارک میں کم از کم 10 دن مسجدوں میں اعتکاف کر کے اپنے علماء سے, اپنے ائمہ سے موٹے موٹے مسائل سیکھیں. اسی لیے اللہ نے فرمایا وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, مساجد میں ٹھہرا کرو, اپنے علماء سے ملاقات کرو, ان سے مسائل سیکھو, اپنے ائمہ سے مسائل سیکھو. لیکن افسوس کہ ہماری مسجدوں کے امام بھی ایسے ہیں جن کو خود مسئلہ معلوم نہیں ہے کہ سجدہ سہو کب واجب ہوگا. لیکن یہ امت مسلمہ اس کو سستا مدہ امام چاہیے, سستا مدہ مؤذن چاہیے. وہ چاہے اذان کے کلمات صحیح ادا کر رہا ہو نہ کر رہا ہو کوئی فرق نہیں پڑتا. مؤذن ہو, اذان ہو رہی ہو مسجد میں, وہ کیسی اذان دے رہا کچھ معلوم نہیں. جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ اگر اذان کے الفاظ صحیح ادا نہیں کر رہا ہے مؤذن
تو مسلمانوں کے درمیان آپس میں انتشار ہوگا، جھگڑے ہوں گے، فساد ہوں گے، قتال ہوگا۔ اذان کا وبال ہے، اس لیے اذان کے الفاظ درست ہوں، مؤذن ہمارا بہتر ہو، ہمارا امام مسائل سے واقف ہو، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نمازیں بھی فری ہو جائیں اور اذانیں بھی فری ہو جائیں، ہم کو 10 روپیہ امام پر خرچ نہ کرنا پڑے۔ یہ حالت ہے ہماری۔ نماز عید الفطر اور دیگر مسائل رمضان کے آخری عشرے میں کم از کم 10 دن اپنی مسجدوں میں ہر ایک اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اعتکاف کرے اور اپنے ائمہ سے، اپنے علماء سے مسائل دین کو سمجھے۔ دیکھیے عید الفطر کی جو نیت ہے، نیت دراصل دل کے مسلسل لگاتار 3 تکبیریں امام بولے گا، آپ اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں گے، ہاتھ کھول دیں گے، چوتھی تکبیر میں بغیر کانوں تک ہاتھ اٹھائے ہوئے آپ رکوع میں چلے جائیں گے۔ بس 6 زائد تکبیروں کا آپ کو دھیان رکھنا ہے، خیال رکھنا ہے۔ سبھی حضرات اپنی صفیں ایک بار درست کر لیں، سبھی حضرات اپنی صفیں ایک بار درست کر لیں، رخ اپنا اپنا دیکھ لے قبلے کی طرف، اور اپنی اپنی صفائی درست کر لے بھائی، اچھی طرح سے دیکھ لے، ایک دوسرے کو دیکھ لے۔ بھائی صفیں درست فرمائیں، مل کر کے کھڑے ہو، بیچ میں جگہ نہ چھوڑیں۔ نماز پڑھتا ہے امام کے پیچھے، میرا کعبہ شریف کی طرف، 6 تکبیروں کے ساتھ امام کے پیچھے، میرا کعبہ شریف کی طرف۔ بھائی صفیں درست فرمائیں۔ تو بڑھا لو، 2-3 آدمی آگے آ جائیں، مسلح اندر کر لیا جائے، مسلح اندر کر اور جانے دو اندر۔ اللہ اکبر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. गाइस अभी ईद की नमाज हो चुकी है, तभी आप लोग खुतबा सुनिए। इमाम की खुतबा होने जा रहा है। नमाज के ईद की नमाज हो गई, अब खुतबा होने जा रहा है। 21 मिनट है। 21 अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। الحمد لله الذي المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى حين شاع الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وقد قال صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باء بهم الملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليكم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوفي وارتفاع مكاني لا أجيبنهم فيقول ارجعوا فقد غفرت لكم وبدلت سيئات حسنة فيرجعون لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله. وأما أحكامه فمنها صدقة الفطر فقد قال عليه الصلاة والسلام ساع من بر أو قمح أو عن الاثنين صغير أو كبير حر أو عبد
ذكر أو أنثى. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير، وأمر بها وتؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، ومنها الصلاة والخطبة. فقد كان عليكم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، فأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم فيعظهم ويوصيهم ويأمرهم. ومنها التكبير في أثناء الخطبة، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة ويكبر التكبير في خطبة العيدين. ومنهما صيام 6 أيام من شوال، فقد قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. چلو ابھی کہاں جائے دوسرا خدا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصمها فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يشيئا. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا مولانا محمد وأزواجه وذرياته وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحموا أمتي بأمة أبي بكر رضي الله عنه وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله عنه وأصدقهم حياة عثمان رضي الله تعالى عنه وأفضل علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة رضي الله عنها والحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة رضي الله عنهما وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده ومغفرة ظاهرة وباطنة ولا تغادر ذنبا الله غرابا من بعده. فمن أحبهم بحبه أحبهم ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان العادل ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهان الله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وعيدكم مبارك.
रंग के उठवानो दा हट ईद नंबर जाओ तुम लोग ए हट अरे पहले पीछे वालन का तो निकल जाए दो भैया चलो मुसल्ला को बढ़ रही है ए रुको परा चप्पल